अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे, खुशबाश होंगे। लाइव सेशन में आपको दोबारा से खुशामदीद कहते हैं। ये शो आप लोगों का है, आप लोग आते हैं और अपनी राय का इजहार करते हैं। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि यूट्यूबर्स आपसे एक झूठ बोल रहे हैं, झूठ का बाजार गर्म है और वो कह रहे हैं कि 10 तारीख को परी की अपने वालिद से मुलाकात होने जा रही है। ये टोटल एक झूठ का फलंदा है। हालांकि हम चाहते हैं कि अगर परी की अपनी ख्वाहिश है अपने शौहर से मिलने की या अपने वालिद से मिलने की, तो वो किसी को भी अपनी मर्जी से मिल सकती है। लेकिन अगर वो नहीं मिल रही और नहीं मिलना चाहती, तो हाउ इज इट पॉसिबल कि यूट्यूबर्स को ये सारी झूठी बातें पता होती हैं जो वो आपको फीड करते हैं। इस हवाले से भी हम बात करेंगे। इसके अलावा जहीर परी केस की जो अर्ली हियरिंग है, एमएलओ एमएलसी के हवाले से जो बातचीत की जा रही है, आखिर इतना जोर क्यों दिया जा रहा है एमएलसी पे, जबकि एमएलसी का कोई फायदा ही नहीं है। तो उसके पीछे एक बहुत बड़ी साजिश जो है वो बेनकाब हुई है। और मैं चाहूंगी कि परसों जब हम दोबारा लाइव आएंगे, तो बल्कि कल जब हम दोबारा लाइव आएंगे, तो जाफरी साहब से भी इस बारे में बात करेंगे। एक खातून की तस्वीर सामने जरा लेकर आए एडमिन। ये मेरे सोर्सेज ने मुझे भेजी है और उनका ये कहना है कि एमएलसी देखें होने का तरीकाकार क्या होता है। ये एक खातून है आपके सामने, इनका नाम भी आप पढ़ सकते हैं, हम हटा दें स्क्रीन से। इनको पाकिस्तान बुलाया गया है परी का एमएलसी करने के लिए, ताकि वो ये साबित कर सकें कि परी जो है वो मेंटली अनस्टेबल है, यानी कि वो दिमागी तवाजुन उसका ठीक नहीं है। और ये एक साइकियाट्रिस्ट है और ये साबित करना चाहती हैं कि परी जो है वो पागल है, ताकि आइंदा उसकी स्टेटमेंट्स की कोई अहमियत ना रहे। क्योंकि इससे पहले उसकी वालदा ने कोशिश की थी कि वो उसको माइनर बना के साबित करें। यूट्यूबर सारा दिन कहते रहते थे कि वो माइनर है, जबकि किसी कोर्ट ने आज तक नहीं किया कहा कि वो माइनर है। इन तमाम बातों पे हम बातचीत करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि पहले पार्टिसिपेंट हमारे साथ कौन है। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन है हमारे साथ? वालेकुम मोहम्मद अस्सलाम। अहद। जी, क्या नाम है आपका, कहाँ से बात कर रही हैं? जी मेरा नाम वफ़ा है, मैं भावलपुर से बात कर रही हूँ। जी वफा, क्या कहना चाहती हैं? जी मैं ये कहना चाह रही हूँ, मैं पहले दिन से आपका लाइव शो देखती आ रही हूँ जब से ये केस आया। मेरे ना दो तीन सवाल हैं आपसे, मैं आपसे जानना चाहती हूँ। जी पूछें। पहला सवाल ये है कि ये जो परी का वालिद है, ये सब कुछ क्यों कर रहा है अपनी बेटी के साथ? क्योंकि एक ना बेटी से जंग नहीं जीती जा सकती। औलाद जब सामने होती है ना, औलाद से कोई भी माँ बाप ना जंग नहीं जीतता। अपनी औलाद के सामने ना माँ बाप हार मान लेते हैं, लेकिन ये ना तो इसकी माँ हार मान रही है ना इसका बाप। हालांकि माँ बाप को छोड़ो, बाकी खानदान में एक बच्चा ऐसा होता है, चलो कोई तो खानदान वाला साथ देता है, मामू उसके या उसकी नानी, कोई तो उसके वालिद को समझाए ना कि ऐसे ना करो, उसको इतना जलील ना करो। अब 2 महीने हो गए हैं, वो बेचारे उधर अकेली तनहा, पता नहीं उसके दिमाग में क्या चल रहा है कि मेरा माँ बाप मेरे साथ आखिर ये क्यों कर रहा है सब कुछ। जी, दूसरा सवाल। दूसरा सवाल ये है कि आज ना एडी भाई ने वो वीडियो चलाई थी कि वो लड़के की वीडियो सामने आई है, उससे शादी करवाना ये चाहते थे। ऐसा वो अजीब सा, अल्लाह माफ करे। और जहीर इतना प्यारा है माशाल्लाह भाई, और इतना पढ़ा लिखा भी है, उसकी फैमिली भी अच्छी है। अगर वो इतना परी का वालिद अमीर है, तो वो क्यों नहीं उधर कराची में बुला के उसे घर लेके देता, अपनी बेटी को पास रखे अपनी आंखों के सामने, ताकि जहीर उसे कहीं बेच ना दे या कुछ कर ना दे। अच्छा, और तीसरा सवाल? तीसरा सवाल ये है कि जब परी इतने बयान दे चुकी है, हमारी अदालतें हमारी हुकूमतें ये क्यों नहीं सुन रही, और खामखा परी को और जहीर भाई को इतना जलील कर रहे हैं। वो बेचारा इतना गरीब सा बंदा है, उसकी सारा कुछ बेच के अब पता नहीं ये क्या साबित करना चाहते हैं, उसे कंगाल करना चाहते हैं, और तो कुछ नजर नहीं आ रहा। बिल्कुल। अच्छा, मैं अब आपके तीनों सवालों के जवाब दे देती हूँ। सबसे पहले तो आपने पूछा कि खानदान में कोई और शख्स क्यों नहीं उसके वालिदैन को समझा रहा, तो मैं उनकी फैमिली के काफी मेंबर्स के साथ जो है वो राब्ते में रहती हूँ। जो परी के मामू हैं, एक खास तौर पे, जो आप थोड़ी देर के लिए अपना माइक म्यूट कर लें क्योंकि काफी डिस्टॉर्शन आ रही है, तो मैं चाह रही हूँ कि सब लोग क्लियरली सुन लें। तो सबसे पहले मैं ये बता दूं कि जितने भी परी के रिश्तेदार हैं, उन तमाम रिश्तेदारों को इस बात का अच्छे तरीके से पता है कि वो लड़की अपनी मर्जी से गई है। क्योंकि उसके अपने एक मामू और दो हाँ, दो उसके मामू हैं, सॉरी, एक उसके मामू हैं और दो उसकी खालाएं हैं जिनकी उम्र 40 के लगभग है। मामू की उम्र 35 से 30 के दरमियान है। और वो तमाम जो हैं उनकी शादियां अभी तक नहीं हुई हुई। तो सारी बात है कि उनके लिए तो वो बच्ची है ना, 17 साल की, क्योंकि वो ये सोचते हैं कि जी 40 40 के हो गए, अभी तक उनकी शादियां नहीं हुई, तो ये लड़की शादी कैसे कर सकती है।
تو جب کسی کے گھر کا ماحول اب نارمل ہوتا ہے اور جہاں پہ 40 سال کی خواتین گھر میں بیٹھی ہوتی ہیں اور ان کی شادیاں نہیں ہوئی ہوتی تو obviously وہاں پر اس طرح کے کی سوچ پنپتی ہے. اچھا، اور دوسرا یہ ہے کہ ان کے خاندان کے جتنے بھی افراد ہیں وہ سب جانتے ہیں کہ لڑکی اپنی مرضی سے گئی ہے، وہ صرف اب اپنی رسپیکٹ کی خاطر سمجھ لیں یا جو بھی ہے، لیکن رسپیکٹ کے چکر میں الٹا وہ اپنی چھوٹی بیٹیوں کو بھی ذلیل کرا رہے ہیں کیونکہ کل کو ان کی بھی شادیاں ہوں گی. میں اس پری کے والدین سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں کہ برائے مہربانی اب آپ اپنی انا کو ختم کر دیں اور اپنی بیٹی کے پاس جائیں اور اس سے پوچھیں کہ تم کیا چاہتی ہو. جو بیٹی کہتی ہے نا، اگر تو بیٹی کہتی ہے کہ میں اغوا ہوئی تھی اور ٹھیک ہے بھی میں اپنے والدین کے ساتھ جانا چاہتی ہوں، موسٹ ویلکم اس کو اپنے ماں باپ کے پاس بھیجیں. لیکن اگر وہ یہ کہتی ہے کہ میں مرتے دم تک اپنے شوہر کی تھی ہوں اور رہوں گی، جیسے کہ اس نے سپریم کورٹ میں بھی کہا تھا اور جسٹس صاحب نے کہا تھا کہ وہ کوئی گائے بھینس بکری نہیں ہے، تو پھر اس پہ آپ غور کریں، ڈھیٹگی کا مظاہرہ مت کریں. اور یقین مانیں کہ مجھے لگتا ہے کہ ان کے گھر میں جتنے بھی افراد ہیں نا وہ مینٹلی انسٹیبل ہیں، اس لیے کہ وہ لوگ ایک بات پہ اٹک جاتے ہیں، اس بات سے ہٹتے ہی نہیں. کوئی سمجھدار عزت دار شخص جو ہوتا ہے نا، جب وہ یہ دیکھتا ہے نا کہ میری اپنی ہی بیٹی میرے آگے کھڑی ہے، جنگ کے لیے کھڑی ہے، یا میری اپنی ہی بیٹی میرے سامنے ہے اور وہ نہیں ہار مانے گی، بھائی دیکھو آخری چیز ہے جان سے جانا. وہ کہتی ہے میں جان سے بھی چلی جاؤں گی، میں نے اپنے شوہر کو نہیں چھوڑنا. اچھا، دوسرا آپ کا سوال تھا کہ آپ نے اے ڈی کے اس میں ویڈیو میں دیکھا ہے لڑکے کی تصویر. تو لڑکے کی تصویر سب سے پہلے میرے پاس آئی تھی، لیکن میں نے نہیں دکھائی تھی. اب میں لوگوں کو اس لیے دکھانا چاہتی ہوں کیونکہ اس کا آلریڈی اکاؤنٹ موجود ہے، اس پہ اس کی ڈی پی لگی ہوئی ہے، تو اس میں کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے دکھائی ہے. اے ڈی بھی دکھا چکے ہیں اور وہ انسٹاگرام کے اوپر ان کی آئی ڈی ہے. میں چاہتی ہوں کہ ایڈمن آپ دکھائیں کہ وہ کون سا لڑکا تھا، لڑکا نہیں آدمی تھا جس کے ساتھ اس کے والدین جو ہے وہ شادی کرنے جا رہے تھے. تو یہ ہے جی اس کی آئی ڈی. اب اس نے اس آئی ڈی کو کر دیا ہے جی پرائیویٹ کیا ہے، اور یہ لڑکے کی تصویر ہم بلر کر کے دکھا رہے ہیں تاکہ پھر بھی ہم پرائیویسی کا خیال رکھیں. یہ ہے جی وہ ہینڈسم پینڈا جس کے ساتھ اس کے والدین شادی کرنے جا رہے تھے. یہ ہے جی وہ شخص جس کی عمر جو ہے اس کے خاندان کے لوگوں نے مجھے بتائی ہے کہ تقریباً 32 سے 35 سال کے درمیان اس شخص کی ایج ہے. اس کی شادی نہیں ہوئی ہوئی. اس کے والد کا نام عاصم ہے، وہ اس کے تایا ہیں، اور تایا جو ہے ان کے بارے میں پری نے خود ہمیں بتایا تھا. یہ ساری انفارمیشن وہ ہے جو ہم نے تو اپنے طور پہ پتا کرائی ہوئی تھی، لیکن ہم کراس چیک کے لیے پری سے پوچھتے تھے. تو پری نے ہمیں بتایا تھا کہ یہ شخص ہمارے گھر میں پچھلے 4 مہینے سے رہ رہا تھا بقول پری کے. واللہ عالم، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. میں آپ کو سچ کہہ رہی ہوں، جو پری نے مجھے بتایا میں لفظ بلفظ آپ کو بتا رہی ہوں. اس نے کہا یہ اس کو چھیڑتا تھا، اس کے ساتھ نازیبا حرکات کرتا تھا. پھر پری نے کہا کہ میں نے اپنے والدین کو بتایا اور میرے والدین نے جو ہے نا وہ الٹا میرا مذاق اڑایا. یعنی کہ مجھے اس چیز کو لے کر اس کو منع نہیں کیا کہ تم ہماری بیٹی کے ساتھ کی نازیبا حرکات کرو، بلکہ جب وہ پری کہتی ہے کہ میری شادی کی شاپنگ بھی شروع کر دی. حالانکہ پری کے والد اس چیز سے ڈینائی کرتے ہیں، وہ منع کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ایسا کچھ نہیں ہے. لیکن پری جو ہے وہ کہتی ہے کہ یہ آخری لمٹ تھی جب میں نے دیکھا کہ لڑکا ہمارے گھر میں رہ رہا ہے، میری شادی اس سے ہونے جا رہی ہے، شاپنگ شروع ہو چکی ہے، وہ مجھے چھیڑ بھی رہا ہے، نازیبا حرکات بھی کر رہا ہے. اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ پھر میری ظہیر سے بات ہوئی اور ظہیر کو میں نے بتایا کہ یہ سب کچھ ہے، اور پھر فائنلی وہ کہتی ہے کہ میں اپنا گھر چھوڑ کے آ گئی. حالانکہ ظہیر نے اس کو بہت سمجھایا لیکن وہ ایک فیصلہ کر چکی ہوئی تھی. اب یہ فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا آڈینس، کہ آپ اس شخص کو بھی دیکھ لیں. جو لوگ بار بار کہتے ہیں ہماری بیٹی مائنر ہے، ہماری بیٹی مائنر ہے، اگر ان کی بات مان لی جائے، ہم تو یہ کہتے ہیں نا 17 سال کی ہے جو اس کی اوریجنل ایج ہے، جو اس کے رشتہ داروں نے بھی بتائی ہے، لیکن اگر فرض کریں آپ کی بات مان لی جائے کہ آپ کی بیٹی 14 سال کی ہے، تو کیا آپ 14 سال کی بیٹی کو 32 سال یا 35 سال کے شخص کے ساتھ بیائیں گے؟ ٹھیک ہے، آپ خود سوچ لیں. اچھا جی، دوبارہ سے ایک دفعہ تصویر دکھا دیں اور اس کے بعد میں آپ کے تیسرے سوال کی طرف جاتی ہوں. تو جی یہ ہے جی وہ ہینڈسم پینڈا جس کے ساتھ شادی کرنے والے تھے. اور آپ اب کی بات کر لیتے ہیں. جی جی ایک اور میں یہ سوچ کے پریشان ہوتی ہوں کیونکہ ہمارے گھر بھی بچے ہیں، ہم بھی کسی کی بیٹیاں ہیں. ہمارے نا مطلب سمجھے کہ آج شہر میں نا ایک ایسا واقعہ ہوا ہم سایوں کہ ہاں ایسی لڑکی چلی گئی. انہوں نے پتا کیا کیا، انہوں نے راتوں رات بیٹی کو واپس بلوا کے دوبارہ اس کے رشتہ داروں کے سامنے رخصتی کر دی کہ ہماری عزت رہ جائے، ہماری عزت بالکل رہ بالکل. جائے. ایسے لوگ کرتے ہیں کہ مجھے ان کے اوپر حیرانگی اس بات کی آتی ہے. ایک تو یہ روتے بھی ہیں، چلو ہم سمجھتے ہیں کہ ایک بیٹی چلی جائے تو تکلیف تو ہوتی ہے، لیکن جب روتے بھی ہیں اس کی ماں کی پلکنگ ایسی ہوتی ہے جیسے ابھی پارلر سے ہو کے آئی ہے. جی ایسے مجھے عجیب سا فیل ہوتا ہے کہ ایک ماں ہے، اسے پتا چل جاتا ہے کہ میری بیٹی کیسی ہے، ایک اس کے پاس موبائل بھی ہے. پہلے انٹرویو میں وہ کہتی ہے کہ میری بیٹی میرے موبائل کے ساتھ لگی ہوئی تھی اور پھر میرے کپڑے استری کرنے گیا اور پھر کوڑا رکھنے گیا. جب وہ بیٹی موبائل کے ساتھ لگی ہوئی تھی
تو پھر آپ کو نہیں پتا چلا کہ وہ موبائل میں کیا کر رہی ہے، کیا دیکھ رہی ہے، سب اتنے یہ پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں، کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ ہماری عوام اتنی بے وقوف ہے. اس دن وہ عورت آئی ہوئی تھی، کہتی ہے کہ ظہیر ایسا ہے ویسا ہے، میری بیٹی لے آئے گی تو میں یہ کروں گی. ماشاء اللہ ظہیر بہت پیارا ہے، اللہ پاک اسے زندگی تندرستی دے، وہ خیریت سے واپس آئے میاں بیوی. ہم تو دعا کرتے ہیں نماز کے بعد بھی اللہ انہیں خیریت سے لے کے میں آئے. تو وہ دیکھیں، ماں میں کا تو بیٹا یقین ہے. کریں، آج کل جو لڑکے لڑکیاں محبتیں کرتے ہیں نا ٹیمپریری، اور پھر ایک دم بدل جاتے ہیں، اور لڑکے کی لڑکیوں کے ساتھ کیا کچھ کر کے چھوڑ دیتے ہیں. یقین کریں ظہیر جیسا لڑکا دیکھ کے تو میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ اگر کسی کو کسی سے محبت کرائے تو ظہیر جیسا لڑکا ہونا چاہیے، جو کم از کم قائم تو رہے. اس کی جائیداد بک گئی ہے، ان کے پلاٹس بک گئے ہیں، لیکن پھر بھی وہ اپنی بات پہ قائم رہا ہے. حتیٰ کہ ان کی ضمانتیں ہو گئی ہیں، اس کا بڑا بھائی جو ہے وہ یہاں لاہور آ چکے ہیں اپنی فیملی کے پاس، لیکن ظہیر نہیں آیا، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ میں اگر واپس آؤں گا اپنی ماں کے پاس تو اس کے دل میں بات آئے گی کہ میں اپنی ماں باپ سے نہیں مل رہی، میں وہاں شیلٹر ہوم میں بیٹھی ہوں اور یہ چلا گیا مجھے چھوڑ کے. تو ایسا لڑکا تو میں کہتی ہوں ہر ایک کو ملے، ایسا داماد ہر ایک کو ملے. لیکن افسوس کی بات ہے کہ لوگ نا غربت اور اس کو دیکھ کر بات کرتے ہیں، کہ لوگ کسی غریب کو دیکھ کے نا تو اس کو پھر غدار بھی بنا دیتے ہیں، اس کے اوپر الزامات بھی عائد کر دیتے ہیں، اس کی شرافت کو نہیں دیکھتے. تیسرا سوال آپ کا یہ تھا کہ عدالتیں جو ہیں وہ اب اس کو ڈیلے کیوں کر رہی ہیں. تو عدالتیں آپ کے سامنے ہیں کہ پچھلے ایک مہینے میں تقریباً 5 سے 6 کیسز ہوئے ہیں، جس میں کشمالہ کا کیس آپ کے سامنے ہے، ام ہانی کا کیس آپ کے سامنے ہے، نمرا اور شاہ رخ کا کیس آپ کے سامنے ہے. اس کے علاوہ بھی 2 3 4 لڑکیاں اور ہیں، اور ان تمام کی عمریں ان کے والدین نے جو ہے نا، اچھا ایک تو ماں باپ عمریں غلط لکھوا دیتے ہیں، عمریں لکھوائی ہوئی ہیں 12 13 سال. اب مجھے بتائیں 12 13 سال کی لڑکی کے تو ہارمونز اس طرح کے ڈیولپ نہیں ہوئے ہوتے کہ اس کو عشق معشوقی کا پتا ہو. یہ حرکتیں شروع کرتی ہیں لڑکیاں 15 16 سال کے بعد سے، ٹھیک ہے. لیکن وہ عمر لکھوا دیتے ہیں 12 13 سال، اس لیے تاکہ وہ اگلی والی پارٹی کے اوپر 364 کا مقدمہ ڈال سکے، کیونکہ وہ ہوتا ہے اغوا کا مقدمہ، اور وہ ہوتا ہی 14 سال سے کم عمر پہ ہے، اس سے اوپر کی عمر پہ نہیں ہوتا. تو اس لیے جو ہے نا ان لڑکیوں کی عمریں جب پتہ کرائی گئیں تو پتہ چلا کہ ان کی جو اوریجنل عمریں تھیں وہ 15 سے 16 کے درمیان تھیں، لیکن ماں باپ نے 12 12 13 13 سال لگوائی تھیں. لیکن ان کی شادیاں کراچی میں ہوئی تھیں، اس لیے جو پری کی شادی ہے وہ تو ہوئی ہے لاہور میں، اور لاہور کے اندر جو ایڈلٹ ایج ہے وہ 16 سال ہے، اس لیے وہ تو ایڈلٹ ہوئی. لیکن وہاں پہ جو جن کی شادیاں ہوتی ہیں ان کی ایڈلٹ ایج ہوتی ہے 18 سال. تو اس کے باوجود جج صاحبان نے ان تمام لڑکیوں کو اپنے اپنے شوہروں کے ساتھ بھیج دیا. نمرا کاظمی کا جو کیس ہے وہ پری کے ساتھ شروع ہوا تھا، لیکن وہ بھی اپنے شوہر کے پاس ہے. صرف پری کے معاملے میں جو ہے نا ذلیل کیا جا رہا ہے. اور ایم ایل سی کے حوالے سے میں آپ کو کہوں گی کہ دوبارہ سے ذرا وہ تصویر تھوڑی سی زوم کر کے دکھائیں، کہ جو میرے سورسز ہیں انہوں نے مجھ تک یہ تصویر پہنچائی ہے، یہ نہیں دوسری والی جس میں وہ ڈاکٹر ہیں، کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ ڈاکٹر صاحبہ ہیں، ان کو پاکستان میں بلا لیا گیا ہے، اور اس لیے زور دیا جا رہا ہے کہ پری کا ایم ایل سی کرایا جائے تاکہ یہ لڑکی کو انسٹیبل شو کر سکیں. اور ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم لائیو آئے ہوئے تھے، اس میں جعفری صاحب نے بتایا تھا کہ جو جبری وکیل ہیں دوسری سائڈ کے، انہوں نے جج صاحب سے یہ کہا ہے کہ آپ ایک بار ایم ایل سی یا ایم ایل او کروا لیں، اس کے بعد چاہیں تو آپ اس کو پھاڑ کے ردی کی ٹوکری میں پھینک دیں. میں سوچ رہی تھی کہ ایم ایل او تو اس وقت ہوتا ہے جب کوئی فریش ایکٹ ہوا ہو، یعنی کہ لڑکا لڑکی ساتھ رہ رہے ہوں اور 72 گھنٹے کے اندر اندر وہ ہو، لیکن وہ لڑکی تو 2.5 مہینے سے وہاں رہ رہی ہے، تو پھر ایم ایل او کا مقصد ہی کیا ہے؟ تو وہ مجھے اب پتا چلا ہے، ابھی تھوڑی دیر پہلے میرے سورس نے مجھے بتایا ہے کہ یہ خاتون ہے، ان کو بلایا گیا ہے پاکستان تاکہ یہ ایم ایل سی میں اپنی ایک رپورٹ تیار کریں اور اس میں یہ ثابت کرنے کی کوشش کریں کہ لڑکی جو ہے وہ اس کا دماغی توازن ٹھیک نہیں ہے، تاکہ اس کی سٹیٹمنٹس نہ دلوائی جا سکیں. کیونکہ الٹیمیٹلی تو اس طرح کے کیس میں کیا ہوتا ہے، آخر میں جا کے لڑکی سے ہی پوچھا جاتا ہے کہ آپ بتاؤ بھائی آپ کیا چاہتی ہو، تو لڑکی نے کہنا ہے شوہر کے ساتھ رہنا ہے. تو اس چیز کو روکنے کے لیے، مطلب میں کہتی ہوں کون سا ایسا جتن ہے جو انہوں نے نہیں کیا، اللہ معاف کرے، صرف جان لینا باقی رہ گئی ہے، باقی سب کچھ یہ لوگ کر کے دیکھ چکے ہیں. اور جان لینے کی جہاں تک بات ہے تو آپ کو اچھے طریقے سے یاد ہوگا ظہیر اور پری کو جب چشتیاں سے برآمد کرایا گیا تھا، اس وقت جو پولیس افسران تھے ان کے ساتھ میری ذاتی طور پہ ملاقات بھی ہوئی ہے، بات بھی ہوئی ہے. انہوں نے خود یہ بات بتائی ہے کہ وہاں پہ پری کے ماموں نے یہ بات کی تھی کہ ہم سے پیسے لے لو اور اس کو شوٹ کر دو، اور یہ بات پری نے اپنے کانوں سے وہاں پر سن لی تھی. اور ایون کے جو پولیس افسران ہیں انہوں نے بھی کنفرم کر دیا تھا کہ ہاں یہ ہم سے بات ہوئی ہے، جس کی وجہ سے وہ اتنی زیادہ خوف زدہ ہوئی کہ مطلب یہ لوگ اس حد تک کہ ٹھیک ہے جی کر لیا اس نے پسند کی شادی، معاف کر دو، اب جان چھوڑ دو اس کی، اللہ کے واسطے آپ لوگ کون ہوتے ہو؟ اگر آپ انسان ہو ٹھیک ہے آپ کا خونی رشتہ ہے، لیکن آپ جان لینے کے حقدار نہیں ہو. جان لینے اور دینے کا حقدار صرف اللہ کی ذات ہے.
चलो जी, अब समझ समझ तो इस बात जी की नहीं आती अपनी, लास्ट वाला मेरा समझ तो इस बात की नहीं आती, चलो बेटी है, गलतियां हो जाती हैं, बड़े बड़े इंसानों से गलतियां हो जाती हैं, इंसान एक पुतला है गलतियां करने वाला, चलो बेटी ने गलती कर ली है, बड़ा दिल करें उसे माफ कर दें, उसे इतना जलील कर रहे हैं, कभी कराची बुला रहे हैं, कभी लाहौर, कभी कुछ, कभी शेल्टर होम, कभी कुछ, उसके साथ पता नहीं क्या क्या हो रहा है। पहले उसकी एज वाकई 17 साल है, लेकिन वो कमजोर है, पहले वो घर की परेशानियों में थी उधर उसको लेके, और ऊपर से इधर आई है। चलो कुछ दिन वो साथ रहे हैं, खुश रहे हैं, जब उन्होंने कुछ वीडियो वगैरह तस्वीरें शेयर की हैं, लेकिन उसके बाद फिर उसके बाप वैसे का वैसा उसके साथ करने लगे। पता नहीं वो क्या क्या सोचती होगी कि मेरा बाप पता नहीं अगर मुझे वापस ले भी लेता है जिद करके, तो पता नहीं मेरे साथ वापस लेके क्या करेगा। अगर दोबारा इस लड़के से ही शादी करवाएंगे तो ये लड़का पता नहीं उसका बेचारे का क्या हाल करेगा। ऐसा ही है। हमारे साथ एम असद हैं जी, अस्सलाम वालेकुम, अपना माइक अनम्यूट करें और बताएं आप क्या कहना चाहते हैं। एम असद, माइक माइक, हाँ जी, क्या कहना जी चाहते हैं, अस्सलाम कहाँ से बात वालेकुम। कर रहे हैं? वालेकुम सलाम, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी जुनैरा, मैं खानेवाल से बात कर रहा हूँ। जी एम असद, क्या कहना चाहते हैं आप? जी मैं यही कहना चाहता हूँ कि जिस तरह ये कर रहे हैं एमएलओ की बात और झूठ पे झूठ बोलते हैं, ये तो इनका बोलना फितरत में है। ये झूठ जी ना बोले तो इनका काम ही नहीं चलता। आज जी 2 दिन से ये बड़ी बात उड़ाई जा रही है कि वो मुलाकात हो रही है, मुलाकात हो रही है, जब परी मिलना ही नहीं चाहती। उसने कितनी बार इनकार किया है, तो वो किस तरह जी जी, मिलेंगे? और बिल्कुल। जबरदस्ती मिलने की कोशिश करेंगे तो फिर तो वो तो गलत बात है। तो ये यूट्यूबरों का ये एक, अभी आपका लाइफ में सुन रहा था जाफरी साहब का और आपका, और जो मियाँ साहब के साथ किया है उसने, टचमी आंटी ने, वो हर बार कोई ना कोई नया छोड़ देती है। कभी शहानी ऐसे ही साहब है, के साथ, इसी को सब टच करते हैं और किसी को नहीं करते। ये एक ही आंटी बिल्कुल ये, है वो उसको टच करने की कोशिश करती। बस इन्होंने ना ये अपनी दुकानें खोली हुई है झूठ की। तो बिल्कुल इसलिए ऐसा ही है। आप जो रिपोर्ट कर रही हैं, अल्लाह ताला आप, हमारी दुआएं आपके साथ हैं, इंशाल्लाह बहुत हक बहुत सच शुक्रिया, बयान करना। जी जी। तो थैंक यू बाकी सो यही मच। बात है कि ये एमएलओ करा के अपनी बेटी की तस्लील करना चाहते हैं, और कोई बात नहीं। जी, तो उनको अपनी बेटी से ना कोई मोहब्बत है, ना प्यार है, ना ही वो रखना चाहते हैं। वो बस जलील करना चाहते हैं कि किसी न किसी तरीके से वो जलील करते रहे। जी बिल्कुल, इनके पहले एक वकील हुआ करते थे रामे साहब, जो अब इस केस के वो नहीं है। उनका एक वीडियो अभी भी हमारे पास मौजूद है ऑन रिकॉर्ड, जिसमें उन्होंने ये खुद अपने मुंह से कहा है कि मेरी परी के वालिद से बातचीत हुई है और उन्होंने कहा है कि मुझे अपनी बेटी से कोई सरोकार नहीं है, मैं सिर्फ उसको एक मिसाल बनाना चाहता हूँ सबके लिए, यानी कि वो उसे एक इबरत का निशान बनाना चाह रहे हैं। और वो ये चाह रहे हैं कि अगर मेरी, वो होता है ना कि ना खेडांगे तो ना खेडन देंगे, ये वो चीज हो जी रही है। जी हालांकि वो उसे अगर अपनी औलाद समझे, अगर वो ये सोचे कि मेरा खून है, ठीक है जी, अगर बाप इतना जिद्दी है, जो कि हमें लगता है कि वो मेंटली अनस्टेबल है, तो बेटी भी आगे फिर उसी की है ना, वो भी फिर उतनी जिद्दी है, तो आप में से किसी एक को तो आखिर में जो है ना वो ढलना पड़ेगा। बेहतर होता है कि माँ बाप अपने बच्चों की नजर में इज्जत बनाए। अगर वो लड़का खराब होता, उसमें कोई ऐसी चीज होती, तो यकीन माने, अल्लाह गवाह है कि हम उसके वालिद का साथ देते, लेकिन जब लड़का भी शरीफ है, फिर वो सच्ची बिल्कुल। मोहब्बत भी करता है, वो बेचारा अपने प्लॉट्स बेच के आराम से उधर बैठा हुआ है, हर लिहाज से उसने इनको श्योरिटी दी है, फिर भी अगर ये अपनी अना की अपनी बेटी को चढ़ाते हैं, तो इससे मैं तो यही कहूंगी कि ऐसे बंदे का दिमागी तवाजुन ठीक नहीं है। जी बात तो यही है, काम उन्होंने गलत किया है, लेकिन सही तरीके से, जैज तरीके से गलत कदम उठाया है, नहीं उठाना चाहिए था। लेकिन अगर उठा लिया है अब, तो दिन में कितने केस आते हैं, यही अदालतें हमारी हजारों। फैसला देती हैं, इन्हीं अफसरों के साथ इदारे भेजते हैं। इन्हीं अदालतों ने फैसला किया, 3 माह उसको रहने किशोर के साथ इजाजत दी। तो पहली बात, इसको हम नहीं करते कि गलत कदम उन्होंने उठाया है, नहीं उठाना चाहिए था। अगर उठा लिया है तो अब उसको एक्सेप्ट करना चाहिए, मानना चाहिए। और पहले दूसरा कितनी ये कि शादियां गलत होती कदम हैं। अगर उठाया है, अगर उन्होंने शादी की है, पसंद की, तो आप एटलीस्ट इस बात को तो एक्सेप्ट करें ना। आप क्यों झूठ बोल रहे हैं कि कोई गैंग आके आपकी बेटी को उठा के ले गया? आपकी बेटी इतनी मासूम थी, उसको कुछ पता नहीं था, वो गली में कचरा फेंकने निकली और अगवा करके गैंग ले गया, उसकी कोई सीसीटीवी फुटेज भी नहीं निकली, फिर उसको अगवा करके ले गया और फिर उसको जाके आगे अफगानिस्तान में स्मगल करने लगा था, फिर आगे ईरान में। और फिर अगर हमने आपको सच्ची खबर दी तो आपने हम पे भी इल्जाम लगा दिया कि अल्लाह माफ करे वो गैंग हमें भी पैसे पे कर रहा है। मतलब कितना झूठ बोलेंगे, कितना झूठ बोलेंगे। झूठ
वो इकरारुल हसन साहब आए थे, 2-3 ऐसे यूट्यूब कर दिए, लाइव बोल दिया, लेकिन उसके बाद नजर ही नहीं आ रहे। इससे बड़ा झूठा वैसे कौन होगा? उसने कितने बड़े बड़े झूठ बोले, इससे बड़ा झूठ देखें, क्या है? इतना हम बड़े शौक से हालांकि उसका शो देखते थे। जी जी मैं भी उनकी बड़ी फैन थी, और दूसरा ये कि मैं उनको काफी अरसे से कह रही थी कि आप इस केस में आए, आप भी रिपोर्ट करें। मैं उनकी बड़ी रिस्पेक्ट जी करती थी, बड़ी फैन थी। जी और मैं ये सोचती थी कि ये मीडिया के बंदे हैं, ये कम से कम वो पब्लिसिटी स्टंट नहीं करेंगे जैसे यूट्यूबर्स करते हैं, क्योंकि उनकी ना कोई क्वालिफिकेशन होती है, ना कोई उनकी ट्रेनिंग होती है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि वो भी सामने आए तो उन्होंने भी ये हरकत की, इवन कि उन्होंने तो फोटोशॉप रसीदें तक दिखा दी। जी जी, हमने देखे थे वो, जो उसने टैपेड करके दिखाया हुआ था सारा कुछ। हम आपका लाइव रोजाना ही देखते हैं, सारा आपका बिला नागा देखते हैं, लेकिन उसके बाद बहुत फिर शुक्रिया। आया तो नहीं ना। जब सारे झूठ सामने आ गए, सारे लोगों के सामने आ गए, उसके बाद फिर सामने नहीं आया। वो तो कह रहा था मैं इतने सबूत लाऊंगा, ये दिखाऊंगा, ये दिखाऊंगा, मेरे पास इतने सबूत हैं, मैं अभी दिखाना नहीं चाहता। अभी तो बच्ची उधर माँ बाप के, ऐसे समझ लो माँ बाप के अंडर में है, लाहौर से चली गई, कराची में है, अ, इदारों के अंडर में है। अब वो दिखा दें जो सबूत है। जब वो कहते थे कि अगर हम अभी दिखा दें तो लड़की को खतरा है, कुछ हो जाएगा, तो कोई सबूत हम्म। होता तो दिखाते। सारा झूठ के ऊपर है, सारा झूठ बोलना इनका काम है। जितने भी यूट्यूबर हैं, सही बात है, हर झूठ के अलावा कोई काम नहीं इनको। बिल्कुल ऐसा ही है। कोई दीन नहीं है, कोई ईमान नहीं है, कहीं रास्ते में किसी को देख लेते हैं, उस पे हमला कर देते हैं। कोई किसी की खुफिया फुटेज बना लेता है, कोई किसी पे हमला करके उसे छेड़ने का इल्जाम लगा देता है। कोई जब हद से ज्यादा गिरते हैं, अगर कोई इंटरव्यू देने के लिए राजी हो भी जाए तो क्या करते हैं कि सवाल उससे पूछ के माइक उसके मुंह के आगे करने के बजाय एथिक्स के सख्त खिलाफ है कि आपने एक बंदे से सवाल पूछा, आपने माइक उसके आगे किया, आप उससे जवाब देने दें। अगर आप उसकी किसी बात से डिसएग्री करते हैं, उसका जवाब मुकम्मल होने दें, फिर आप उससे वो अगला सवाल करें और उससे बताएं कि भाई मैं आपसे क्यों डिसएग्री करता हूँ। क्या करेंगे, सवाल उसके मुंह के आगे करके और माइक फिर अपने मुंह के आगे कर लेंगे। वो बेचारा वहां चीखता रहेगा, बोलता रहेगा, अपने मुंह से बोलते जाएंगे, शोर डालेंगे। और लोग इतने बेवकूफ हैं, वो लिखेंगे वाह भाई वाह, अच्छा गई, ये हो गया, वो हो गया। ये सब बकवास आता है, ना इनकी कोई ट्रेनिंग है, ना इनको किसी ने कुछ सिखाया हुआ है, ना इनकी क्वालिफिकेशन है, ना इनके पास डिग्री है, ना इनकी ट्रेनिंग है। और फिर सबसे बड़ी बात ये कि यूट्यूब पे ना सारे वो लोग बैठे हुए हैं जिनको निकाल दिया गया है कहीं ना कहीं से करप्शन पे। अब जैसे वो एक साहब है, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहती, इकरारुल हसन का ऑन रिकॉर्ड वीडियो मौजूद है जिसमें वो उनकी टीम का एक जासूस था, हिस्सा थे, और वो वहां पे लोगों से पैसे हथियाते थे। और फिर उनका लाइव शो हुआ जिसमें इकरारुल हसन से उन्होंने माफी मांगी शो के अंदर कि मैं पैसे लोगों से लेता था। उसको शो से निकाल दिया गया, उसके खिलाफ एफआईआर कटवाई, और उस शख्स ने जनाब आली अपना यूट्यूब चैनल बना लिया। फिर उसके बाद ये खातून जो थी जिन्होंने टच में शुरू किया, ये पता कौन थी? वो जो स्टिंग ऑपरेशंस नहीं करते, जो जाके किसी जाली पीर के पास जाके बैठ गए कि इसने मुझे छेड़ा, उससे उनकी ट्रेनिंग ही अभी यही हुई है, इसने मुझे छेड़ा। मतलब भाई कोई इंसानियत है? आप क्राउड में जा रहे हैं तो आप या तो जाए ही ना। अगर आपको फिर भी क्राउड में जाना है, आप अपने साथ अपनी शील्ड लेकर जाएं, अपने साथ कोई लोगों को लेकर जाएं। अगर आपको लगता है कि नहीं जी मेरे साथ कोई बंदा बशर नहीं है और मैं भीड़ में जाके फंस जाऊंगा और मुझे वहां पे लोग छेड़ेंगे, तो आप क्यों जा रहे हो? अब ना जाओ। या फिर अगर इस तरह की कोई बात हुई है और अगला बंदा आपको शराफत से जवाब दे रहा है, तो आप उस पर इल्जाम लगाना शुरू कर दो कि जी आपने मुझे छेड़ा है। शौकत शहानी साहब के मामले में भी ऐसे किया। जहीर जा रहा है, पीछे से आवाजें लगाना शुरू कर देते हैं ये लोग, बदतमीजी करना शुरू कर देते हैं। ठीक है। फिर उसकी वालदा आई कोर्ट में, वहां पे बदतमीजी शुरू कर दी। अब ये अपने मियाँ साहब खड़े थे, फिर उनके साथ बदतमीजी करना शुरू कर दी। उधर एफआई में हम गए, उसकी बिल्डिंग के बाहर खड़े होकर बदतमीजी करना शुरू कर दी। अंदर हम गए, वहां पे आवाजें लगाना शुरू कर दी। बाहर आके झूठ बोलना शुरू कर दिया, जुनैरा तो आई नहीं, कोई कह रहा भाग गई। मतलब ये क्या चीजें हैं? मेरे तो समझ में नहीं आता कि इतने जाहिल कोई कैसे हो सकता है। मेरी आवाज आ रही है आपको? जी जी, आ रही है, आ रही है, आ रही है। हाँ, तस्वीर बोलिए बोलिए, हुई। आप बोलिए। तो ये- हमारे जो लोग हैं ना, ये भी लकीर के फकीर हैं। सुन सुन के सब कुछ, आंखों से देख के, फिर भी बस सुनी सुनाई बातों के पीछे खड़े हो जाते हैं। जैसे एक आदमी भागा जा रहा था, उसके पीछे सबने भागना शुरू कर दिया। तो अब सारे सबके सामने सच खुल के आ गया है कि क्या सच है क्या झूठ है। पहले तो जब चलो लड़की इधर थी, लाहौर में थी, तो उस वक्त चलो होता था कि शायद कोई गैंग हो, कुछ किया हो। अब लड़की उधर चली गई है, तकरीबन 3 माह है। अब भी अगर जो कहता है ये गैंग है, जहीर गैंग है, उसकी हम्म। वालदा गैंग है, तो उन पर भी अल्लाह की लानत है और उनकी सोचों पर अल्लाह की लानत है। ऐसे और झूठे सबसे लोगों को सुन सुनकर उनके दिमाग खराब।
سب سے بڑی بات آپ یہ دیکھیں کہ اگر وہ گینگ ہوتا تو جب سے ان کی ضمانتیں ہوئی ہیں تو وہ لڑکا ادھر بیٹھا ہوتا، وہ تو بھاگ چکا ہوتا کب کا، ملک سے باہر فرار ہو جاتا، کہیں اپنے ہوائی علاقے میں چلا جاتا، وہ بالکل کہتا میری طرف سے جائے بالکل بھاڑ میں لڑکی، وہ کیوں لڑکی کی خاطر وہاں بیٹھا ہوا ہے؟ بالکل زنیرا میم، بہت سارے ایسے کیس دیکھتے ہیں، لڑکے لڑکیوں کو چھوڑ دیتے ہیں، جب ایسے معاملات ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم نہیں اس مشکل میں پڑنا چاہتے، لیکن میں داد دیتا ہوں وہ بیچارہ یتیم ہونے کے باوجود، غریب جس طرح کا بھی ان کے گزارا تھا، اس نے اپنے پلاٹ بیچ کر، سارا کچھ بیچ کر اس کے اوپر لگایا، اور اب تک کراچی میں ہے، لاہور نہیں آیا، ماں کو ملنے نہیں آیا، اپنے بہن بھائیوں کو ملنے نہیں آیا، صرف اس لیے کہ میں اس پری کو چھوڑ کے کیوں جاؤں، اس نے میرے لیے اتنی ایسا ہی ہے. قربانی دی ہے تو میں چھوڑ کے نہیں جا سکتا. تو اس سے اوپر اور کیا کہہ سکتے ہیں کہ کوئی کسی کے لیے اس کو بیچنے والا ہے یا گینگ ہے یا اس کے ساتھ ایسا کوئی ایسا ہوتا تو وہ چھوڑ کے اب تک آ جاتا، کہتا میں تو سائڈ پہ ہو رہا ہوں، میں تو اس کیس میں انوالو ہونا ہی نہیں چاہتا اتنا، لیکن اس نے سب کچھ اپنا بیچ بچا کے پھر بھی ابھی کھڑا ہے اپنے، آپ نے وہ اسی شخص کی بات نے تصویر ہمیں بھی دیکھی ہے کھینچ کر لایا اور یہی جس جی آپ جی نے اس شخص دیکھیے کی تصویر دیکھی دیکھیے ہے جی جس کے ساتھ شادی کر رہے تھے اس کی، بھائی نہیں پری نہیں کی؟ اس کی نہیں دیکھی، اس کی آپ نے دکھائیں ذرا، نہیں اس کی نہیں ایڈمن ذرا دیکھی وہ دکھائیں. یہ دیکھیں ابھی آپ کو دکھا رہے ہیں، یہ دیکھیں جی، 32 سے 35 سال اس کی عمر ہے اور اس کے ساتھ شادی کرنے جا رہے تھے جب وہ اپنے گھر سے فرار ہوئی ہے. اور یہ شخص جو ہے نا، اس کی تصویر میں نے تھوڑی بلر کر دی ہے کیونکہ ہم پھر بھی پرائیویسی کسی کی رکھتے ہیں، لیکن یہ وہ تصویر ہے جو کہ خود اس نے اپنی ڈی پی پہ لگائی ہوئی ہے، اس لیے ہم نے کسی کی پرائیویسی کو جی جی وائلیٹ نہیں کیا. ٹھیک ہے، تو بہت بہت شکریہ احمد اسد صاحب. اور ہیلو ناظرین، آج کا لائیو ہم تھوڑا جی آج کا لائیو ہم تھوڑا چھوٹا رکھیں گے، اور مزید اگر کوئی ہمیں جوائن کرنا چاہتا ہے تو 2-3 منٹ ہمارے پاس ہیں، ادروائز ہم اس کو وائنڈ اپ کر دیں گے. بس میم آپ یہ بتائیں کہ جب پری کا ولیمہ ہونا ہے آپ نے ہم سب کو انوائٹ کرنا ہے، انشاءاللہ ہم ضرور شامل ہوں گے، اور بہت جلد پری آنے والی ہے، انشاءاللہ ہماری دعائیں، اللہ تعالیٰ اس کو خیر خیریت سے سلامتی کے ساتھ لے آئے گا اور لاہور میں آئے گی، اپنے ہسبینڈ کے ساتھ، اپنے میاں کے ساتھ زندگی گزارے گی. کوئی گینگ نہیں، کوئی کچھ نہیں، سننے والے سب کو میرا بھی پیغام ہے کہ وہ نہایت ہی شریف ہیں. میں بھی پنجاب کھانے والا، لاہور کا تھوڑا سا فرق ہے، تو جس طرح ان کی دیکھی ہے ماشاءاللہ سیدھی سادی فیملی ہے، تو جی انشاءاللہ بالکل، بہت جلد وہ آئے گی اور اپنے میاں کے ساتھ رہے گی، اور اس کے ولیمہ کھانے انشاءاللہ ہم سب جائیں گے. ضرور ضرور. تھینک یو سو مچ. اوکے، اللہ حافظ. اللہ حافظ. اچھا جی، اب ہمیں نمرا انجم نے جوائن کیا ہے. نمرا، میں چاہتی ہوں کہ آپ کیمرہ پہ آئیں، اور حافظ عمر نے نمرا ہمیں پہلے جوائن کر چکی ہیں، حافظ عمر بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں، لیکن کائنڈلی آپ دونوں کیمرہ پہ آئیں کیونکہ آڈیو پہ ہم کسی سے بات چیت نہیں کر رہے. بہت سارے لوگوں کو تو پتہ ہی نہیں چلتا نا کہ کس طرح سے لائیو آتے ہیں. کئی لوگ لنک کو کلک کرتے ہیں تو ان کو یہ پتہ نہیں چلتا. میں آپ کو بتا دوں کہ جب آپ جیسے ہی ہم نے جو کمیونٹی میں لنک دیا ہوتا ہے آپ اس کو کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے ایک انٹرفیس آ جاتا ہے، اس کے نیچے ایک ایسے سلائڈ سی بنی آتی ہے، وہاں پہ وہ آپ کا نام پوچھتا ہے، آپ نے اپنا نام ٹائپ کرنا ہے. نام کو آپ جیسے ہی لکھتے ہیں تو اس کے بعد آپ انٹر اسٹوڈیو کر دیتے ہیں، نیچے انٹر اسٹوڈیو لکھا ہوا ہے، آپ نے اس کو انٹر اسٹوڈیو کلک کر دینا ہے. بس کچھ نہیں کرنا، صرف لنک کو کلک کرنا ہے، نیچے اپنا نام ٹائپ کرنا ہے، انٹر اسٹوڈیو کر دینا، آپ ہمارے ساتھ شو میں آ جاتے ہیں. کیمرہ آن کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ نیچے جو ہے نا، ایک سائڈ پہ مائک لکھا ہوتا ہے، ایک سائڈ پہ کیم لکھا ہوتا ہے، ایک سائڈ پہ گیسٹ لکھا ہوتا ہے، ایک سائڈ پہ مور لکھا ہوتا ہے. آپ نے کیم کو آن کرنا ہوتا ہے، تو کیم کو آن کر کے آپ ہمیں لائیو سیشن میں جوائن کر سکتے ہیں. محبوب رانا ہمارے ساتھ ہیں. محبوب، کائنڈلی آپ اپنا مائک ان میوٹ کریں اور ویڈیو پہ آئیں، ویڈیو کیمرے پہ آئیں. جی تو ناظرین، آج کا لائیو اتنا ہی، اور کل انشاءاللہ دوبارہ آپ کے ساتھ لائیو آئیں گے. آپ ہمیں پھر سے جوائن کیجئے گا. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. مزید اگر کوئی سوالات ہوں گے، کوئی اور باتیں آپ کرنا چاہیں یا دل کی باتیں کرنا چاہیں تو کل انشاءاللہ آپ سے پھر سے ملاقات ہوگی، اور کمیونٹی میں لنک پوسٹ کر دوں گی. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.